تو شیر کو دل سے لگا لیجیے گا، اگر اچھا نہیں لگے تو مجھے فوراً واپس کر دیجیے گا، میں شیر پڑھتا ہوں ذرا سنیں۔ محبت سے مسکرا کے کہہ دے سبحان اللہ، اور ایک بار کہہ دے یا رسول اللہ۔ گنہگار تو ضرور ہے لیکن اس کا عشق کہتا ہے، اور وہ کیا کہتا ہے سماج دیجیے گا۔